ماشاءاللہ یہ کل کے لیے جو ہے نا ریتی جمع ہو گیا ہے انشاءاللہ، زندگی رہا اللہ تعالیٰ کی توفیق سے انشاءاللہ کل تھوڑا سائیڈوں میں کام رہتا ہے اور بقایا کام جو ہے نا نیچے فرشے کا ہوگا انشاءاللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ قبول مقبول فرمائے۔ اللہ تعالیٰ جتنے بھی میرے پیارے بہنیں، میرے پیارے بھائی، عزیز و اقارب، محبت کرنے والے دوست احباب، جن جنہوں نے اس خیر کے، اس بھلائی کے کام میں حصہ ڈالا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ قبول مقبول فرمائے۔ اور آپ سب بھی دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے مزید توفیق دیں تاکہ اس خیر کے، اس بھلائی کے کام میں میرا جس طرح آپ لوگ تعاون کرتے ہیں اور جس طرح حوصلہ افزائی کرتے ہیں، اسی طرح اللہ تعالیٰ مجھے بھی ہمت دے اور توفیق دے تاکہ جلد از جلد یہ جامعہ مسجد اور جامعہ مدرسہ جو ہے نا ولایت العلوم پاکستان جلد از جلد تعمیر ہو، تاکہ یہاں پر باقاعدہ دینی تعلیم کا اس بلڈنگ میں آغاز ہو۔ ویسے وہاں پر تعلیم جاری و ساری ہے، الحمدللہ طلباء پڑھ رہے ہیں، حفظ، ناظرہ، درس نظامی اور تمام شعبے پر تعلیم جاری و ساری ہے، لیکن بلڈنگ کی اشد ضرورت ہے، اس بلڈنگ کی وجہ سے یہاں پر ورک چل رہا ہے، کام چل رہا ہے۔ دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی جلد از جلد ہمیں توفیق دے، اس قابل بنائے تاکہ یہ جلد از جلد تعمیر ہو اور سکون کے ساتھ باقاعدہ اسٹوڈنٹس طلباء یہاں پر دینی تعلیم حاصل کریں بغیر کسی بلڈنگ کی کسی قسم کی پریشانی سے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہے، اللہ تبارک و تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے، اللہ تعالی ہم سب کی چھوٹے موٹے ٹوٹے پوٹے محنت، کوشش، کاوش اور دعاؤں کو قبول مقبول فرمائے۔ بہت بہت شکریہ، اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، جزاکم اللہ خیر و احسن الجزا۔